लकी मरवत में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन। भारतीय प्रॉक्सी फितना खवारिज के 17 दहशतगर्द हलाक। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने जुमे और हफ्ते की दरमियानी शब खुफिया इतला पर कार्रवाई की। मुकाबले में हलाक 17 भारतीय स्पॉन्सर्ड खवारिज से असलहा गोला बारूद मिला। जहन्नुम हासिल किए गए खवारिज की फुटेज भी सामने आ गई। फुटेज में दहशतगर्दों को गार की जानिब भागते देखा जा सकता है। फोर्सेस ने इंतहाई पेशा वराना मुहारत से दहशतगर्दों के ठिकाने को निशाना बनाया। ऑपरेशन में 7 से 10 खवारिज जख्मी होने की भी इत्तलात है। ऑपरेशन फितना अल खवारिज के मुल्ला नजीर ग्रुप के खवारिजियों की मौजूदगी की इत्तलात पर किया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस भारतीय स्पॉन्सर दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। सदर और वजीर आजम का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। वजीर आजम का कहना था बरवक्त कार्रवाई की बदौलत खवारिज के मज़मूम मज़ाइम खाक में मिल गए। हुकूमत और सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का भी फोर्सेस को खिराज तहसीन। एशिया कप का आखिरी इम्तिहान। आमने सामने होंगे इंडिया और पाकिस्तान। दुबई में हतमी मार्के का मैदान कल सजेगा। 41 साल की तारीख, फाइनल में दोनों टीमें टकराएंगी पहली बार। ग्रुप मैच और सुपर 4 की भुलाना होगी हार, करना होगा भरपूर वार। पाकिस्तान की बॉलिंग लाइन ने कमाल दिखाना शुरू कर दिया। बल्लेबाजों को बनना पड़ेगा जिम्मेदार। कप्तान सलमान अली आगा, हेड कोच माइक हेसन और फहीम अशरफ ने पिच का मुआयना किया। कल के मैच का प्लान बनाया। पाकिस्तान के खिलाफ मैच में हार्दिक पांड्या की शिरकत मशकूक। भारतीय बॉलिंग कोच मॉर्नी मोरकल कहते हैं पांड्या की इंजरी का आज जायजा लिया जाएगा। भारत फिर जेंटलमैन्स गेम को दागदार करने लगा। पहली बार बड़े इवेंट के फाइनल से पहले कप्तानों का ट्रॉफी के हमरा फोटोशूट होने का इम्कान नहीं। ट्रॉफी फोटोशूट नहीं करना चाहते तो ना करें। कौमी कप्तान सलमान अली आगा का भारत को जवाब। प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवालों का पुरएतमाद अंदाज में जवाब दिया। कहा भारतीय मीडिया जो कहे हमें इससे फर्क नहीं पड़ता। कभी नहीं देखा कि दो टीमों में हैंडशेक ना हुआ हो। इससे ज्यादा खराब हालात में भी हाथ मिलाए गए। सलमान आगा की बॉलर्स को फुल सपोर्ट। कहा फास्ट बॉलर को जारे मिजाजी से नहीं रोक सकता। दायरे में रहकर जो करना है करे। दबाव दोनों टीमों पर एक जैसा होगा। फाइनल में 100% परफॉर्मेंस देने की कोशिश करेंगे। अच्छी बैटिंग नहीं की, हो सकता है फाइनल में कर जाऊं। साइम पर पूरा भरोसा है, फाइनल में अच्छी इनिंग्स खेलेगा। कल वाला मैच चाहिए, शायकीन की कौमी टीम से फरमाइश। कहते हैं टीम भारत के खिलाफ खुलकर खेले, जान लगा दे, पूरी कौम साथ है। यकीन है टीम इस बार तारीख रकम करेगी। फाइनल में भारत से सारे हिसाब चुका देगी। शाहीन को पहली विकेट उड़ाना होगी, फरहान को पहला पंच जड़ना होगा। शोबे सितारे भी बड़े मैच के लिए पुरजोश। अदाकार मोमल शेख दुबई में मौजूद, पाकिस्तानी टीम के लिए नए ख्वाहिशात का इजहार किया। पाक भारत फाइनल पर कल 4 बजे से होगी ARY न्यूज की स्पेशल ट्रांसमिशन। पाकिस्तान ने अच्छी क्रिकेट खेलना शुरू कर दी। शाहीनों के पास भारत को हराने का बेहतरीन मौका है। बूरेवाला एक्सप्रेस वकाई यूनिस की ARY न्यूज से गुफ्तगू। कहा बॉलर्स ने समझदारी दिखाई तो भारतीय बल्लेबाजों को काबू किया जा सकता है। मोहम्मद आसिफ और मोहम्मद आमिर ने अभिषेक शर्मा को आउट करने का फॉर्मूला बता दिया। आसिफ ने कहा अच्छी लेंथ पर लगातार 3 गेंदें करा दें, गारंटी देता हूं अभिषेक शर्मा आउट हो जाएगा। मोहम्मद आमिर बोले 4-6 मीटर से गेंद अंदर या बाहर निकाली जाए तो शर्मा को आउट किया जा सकता है। सदर ACC एशिया कप फाइनल के लिए पुरजोश। मोहसिन नकवी ने कहा तारीख में पहली बार फाइनल में पाक भारत मुकाबला होगा। फातेह टीम को ट्रॉफी देने का मुंतजिर हूं। फैंस के जज्बे, टीमों की शानदार परफॉर्मेंस ने इस इवेंट को यादगार बना दिया। हम रिकॉर्ड नाजरीन की तादाद देखने के लिए तैयार हैं। बर आजम में क्रिकेट की बढ़ती हुई मकबूलियत इसका सबूत है। बन्नू पुलिस का दहशतगर्दों को चैलेंज। DPO बन्नू सलीम अब्बास कोलाची ने SHO और चौकी इंचार्जों को हिदायत जारी कर दी और ये पैगाम में कहा दहशतगर्दों ने जो करना था कर लिया। अब तक बन्नू पुलिस दिफा कर रही थी, आज से बन्नू पुलिस मैदान में है। जो साथ है वो ठहरे, जिसने साथ नहीं देना वो छुट्टी ले और घर चला जाए।
بانی پی ٹی آئی خوارج کے لیے محفوظ خیبر پختونخوا فراہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کو اپنی ذمہ داری نبھانا پڑے گی، ہمیں ذمہ داری کا حساب لینا آتا ہے۔ دہشت گرد ہمارے بچے مار رہے ہیں اور بانی کہتے ہیں بات چیت کریں۔ پی ٹی آئی چاہتی ہے خوارج اتنے تگڑے ہو جائیں کہ فورسز کو شکست دیں۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کی پریس کانفرنس، کہا بانی پی ٹی آئی کے ٹویٹر ہینڈل سے پاکستان مخالف بیانیہ آتا ہے۔ خیبر پختونخوا میں سیاسی سپورٹ کے بغیر فورسز بہادری سے لڑ رہی ہیں، فوجی جوان افسران جان دے رہے ہیں، لیکن خیبر پختونخوا حکومت کہاں ہے؟ آپ جلسہ کریں لیکن پہلے دہشت گردی کے خلاف دو ٹوک بیانیہ دیں۔ جہاں کے حکمران بھتہ دے کر رہ رہے ہوں وہ صوبے کو کیسے محفوظ بنائیں گے؟ دہشت گردوں کے ساتھ آپ کا اتنا نرم رویہ کیوں ہے؟ جو گولی کی زبان سمجھتے ہیں انہیں گولی کی زبان سے سمجھائیں گے، جو دہشت گردوں کے ساتھ کھڑا ہوگا ان کو دہشت گردوں کی طرح سمجھایا جائے گا۔ شاہپور میں پی ٹی آئی کا جلسہ، علی امین گنڈاپور کے خطاب کے دوران کارکنوں کا احتجاج، پنڈال میں موجود کارکنوں کے نعرے، وزیر اعلیٰ کا خطاب سننے سے انکار، احتجاجی کارکنوں نے علی امین کی طرف بوتلیں بھی پھینکی، گنڈاپور کو خطاب چھوڑ کر جانا پڑا۔ علی محمد خان نے مائک سنبھالا تو ان کے خلاف بھی نعرے لگے، جوتے دکھائے گئے۔ جلسے میں ہلڑ بازی، مرد کارکن خواتین کے پنڈال میں گھس گئے، عورتیں پنڈال چھوڑ کر جلسہ گاہ سے باہر نکل گئیں، شدید بدمزگی۔ صدر ٹرمپ سے ملاقات میں دو طرفہ تعلقات خصوصاً تجارت اور سرمایہ کاری پر گفتگو ہوئی۔ صدر ٹرمپ نے امریکی کمپنیوں کو کہا فوری پاکستان جا کر سرمایہ کاری کا جائزہ لیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی نیو یارک سے لندن روانگی پر میڈیا سے گفتگو، کہا صدر ٹرمپ کا پاک بھارت جنگ بندی میں کردار پر شکریہ ادا کیا۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے خیر سگالی جذبات کا اظہار کیا۔ ہم نے پاکستان کا بہترین مقدمہ پیش کیا، مسئلہ کشمیر کے حوالے سے کھل کر بات کی۔ وزیر اعظم کا پھر فیلڈ مارشل عاصم منیر کو خراج تحسین، کہا فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں افواج پاکستان نے بھرپور مزاحمت کی، بھارت کو ناکو چنے چبوائے، بھارت کے ساتھ طیارے مار گرائے۔ پاکستان کی معیشت اب بہتری کی جانب گامزن ہے، کئی معاہدے طے پائے ہیں، تفصیلات وقت آنے پر سامنے لائی جائیں گی۔ پنجاب کام کر رہا ہے، باقی لوگ صرف پنجاب پر تنقید کر رہے ہیں، ناقدین اپنے صوبے میں بھی کچھ کام کر لیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا لاہور میں تقریب سے خطاب، نام لیے بغیر طنز کرتے ہوئے بولی، کہتے ہیں ہمارا وزیر اعلیٰ کیمرے کے سامنے نہیں آتا، کام کرے گا تو کیمرے میں آئے گا نا، چپ کر کے کون سا کام ہوتا ہے، خاموشی سے تو آرام ہوتا ہے۔ سیلاب کے دوران کئی راتیں جاگی، عوام کو بتانا چاہتی تھی ان کی وزیر اعلیٰ غفلت کی نیند نہیں سو رہی۔ دنیا بھر میں جہاں آفت آتی ہے وہاں مدد کی اپیل کی جاتی ہے۔ مریم نواز کہتی ہیں امداد کے لیے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے، ایسا ہے تو وفاق IMF سے قرض کیوں لے رہا ہے؟ سینیٹر پرویز خان کی ہمایوں خان کے ساتھ پریس کانفرنس، کہا پنجاب کسی ایک جماعت کی جاگیر نہیں، ہر جماعت کسی بھی صوبے میں سیاست کر سکتی ہے، آفت کے موقع پر سیاست نہیں ہونی چاہیے، انگلیاں توڑنے کی باتیں آمریت میں کی جاتی ہیں۔ سیلاب زدہ علاقوں میں لوگوں کی بحالی تک چین سے نہیں بیٹھیں گے، موسمیاتی تبدیلی کے مضر اثرات کی لپیٹ میں پاکستانیوں کی آواز دنیا تک پہنچائی ہے۔ وزیر اعظم کی نیو یارک میں سیلاب کی صورتحال اور بحالی کے اقدامات پر جائزہ اجلاس سے گفتگو، سیلاب متاثرین کے لیے ریلیف اور بحالی کارروائیاں تیز کرنے کی ہدایت، کہا پاکستان جیسا ترقی پذیر ملک موسمیاتی تبدیلی سے آنے والی قدرتی آفات سے مسلسل متاثر ہو رہا ہے۔ موٹر وے میں جلال پور پیروالا کے مقام پر پڑنے والے شگاف کی فوری مرمت کی جائے، پانی سے پھیلنے والی بیماریوں سے بچاؤ کے حوالے سے ضروری اقدامات کیے جائیں۔ بھارت دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت نہیں بلکہ سب سے بڑی جھوٹ فیکٹری ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مشن کی کاؤنسلر سائمہ سلیم کا بھارتی مندوب کو کرارا جواب، کہا پاکستان کی قربانیاں عالمی برادری تسلیم کرتی ہے، ہمیں بھارت سے دہشت گردی پر لیکچر کی ضرورت نہیں۔ آپریشن بنیان مرصوص بھارتی مہم جوئی پر پاکستان کا تاریخی جواب تھا۔ بھارتی پراکسیز TTP BLA مجید بریگیڈ نے ہزاروں بے گناہوں کی جان لی۔
بھارت ہمسایوں کو ڈراتا ہے، پراکسیز کو فنڈ کرتا ہے۔ بھارت میں اسلاموفوبیا قانون، سیاست اور میڈیا میں ادارہ جاتی شکل اختیار کر چکا ہے۔ گجرات، دہلی اور منی پور واقعات بھارت کے خون آلود ریکارڈ کے گواہ ہیں۔ دفتر خارجہ نے سلامتی کونسل اجلاس میں وزیر دفاع کے پیچھے خاتون کی موجودگی پر سوالات کا نوٹس دے لیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، پاکستانی وفد کے سرٹیفکیٹ آف کریڈنس پر نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کے دستخط تھے۔ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے سرٹیفکیٹ آف کریڈنس میں اس خاتون کا نام شامل نہیں تھا۔ اسحاق ڈار کی منظوری کے بغیر وزیر دفاع کے پیچھے خاتون کو نشست دی گئی۔ غزہ میں اسرائیلی فورسز نے مزید 77 فلسطینی شہید کر دیے۔ امدادی مراکز پر بھی قتل عام جاری، 17 افراد کو گولیاں مار کر شہید کر دیا گیا۔ ایک اور فلسطینی صحافی قابض فوج کی درندگی کا نشانہ بن گیا۔ محمد الدیاہ کے خیموں کو نشانہ بنایا گیا۔ شہید صحافیوں کی مجموعی تعداد 252 ہو گئی۔ گلوبل سموتھ فلوٹیلا یونانی جزیرے کریٹ سے روانگی کے لیے تیار۔ غزہ کے لیے امداد لے جانے والا بحری قافلہ 4 دن بعد اسرائیلی ناکہ بندی والے پانیوں تک پہنچنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ برطانیہ کے شہر لیورپول میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے بڑا مظاہرہ، بڑی تعداد میں لوگ سڑکوں پر نکلے۔ خواتین نے پرام دھکیلتے ہوئے غزہ میں شہید بچوں کی تصویریں دنیا کو دکھائیں۔ ڈرم بجا کر فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کے نعرے لگائے گئے۔ مظاہرین نے جنگ بندی اور اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی بند کرنے کا مطالبہ کیا۔ جنوبی افریقہ کے دارالحکومت کیپ ٹاؤن میں بھی مسلمانوں کی نسل کشی کے خلاف انسانوں کا سمندر امڈ آیا۔ آزاد فلسطین کے نعروں کی گونج۔ مظاہرین نے غزہ میں جاری تشدد کے خاتمے اور فلسطینیوں کے حقوق کے تحفظ کا مطالبہ کیا۔ حوثیوں کے ہاتھوں یرغمال پاکستانی اور ایل پی جی ٹینکر کو عملے سمیت آزاد کروا لیا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا ایکس پر پیغام، کہا ایل پی جی ٹینکر پر 17 ستمبر کو راس العیسیٰ بندرگاہ کے قریب اسرائیلی ڈرون سے حملہ ہوا۔ جہاز پر 24 پاکستانیوں سمیت 27 ارکان سوار تھے۔ ڈرون حملے میں جہاز کا ایک ٹینکر پھٹا، عملے نے آگ پر قابو پایا۔ حملے کے بعد جہاز کو حوثیوں کی کشتی نے روک کر قبضے میں لے لیا۔ سیکیورٹی ایجنسیوں نے شہریوں کی بحفاظت رہائی کے لیے دن رات کام کیا۔ عمان میں سفیر نوید بخاری اور ٹیم، سعودی عرب میں ہمارے ساتھیوں نے مدد کی۔ ٹینکر اور عملہ آزاد اور یمنی پانیوں سے باہر ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی واشنگٹن میں امریکی تحقیقاتی ایجنسی ایف بی آئی کے ڈائریکٹر کاش پٹیل سے ملاقات۔ محسن نقوی نے ایکس پر اس ملاقات کی تصویر شیئر کی۔ ملاقات کو زبردست قرار دیتے ہوئے بتایا، انسداد دہشت گردی، غیر قانونی امیگریشن اور افسران کے ایکسچینج پروگرام پر غور کیا گیا۔ محسن نقوی نے کاش پٹیل کے بارے میں لکھا، ان کی پیشہ ورانہ صلاحیت اور وژن کے سبب وہ کام کرنے کے لیے بہترین ساتھی ہیں۔ عروس البلاد آج کھنڈر بن چکا ہے۔ جھل مقصی میں ہونے والی ریلی اب کراچی میں کرانی چاہیے۔ کراچی کی ہر سڑک ان کو ڈیزرٹ سفاری کا مزہ دے گی۔ ایم کیو ایم کے رہنما حیدر عباس رضوی کی پریس کانفرنس، کہا کراچی کی کوئی ایک سڑک ایسی نہیں جو موٹریبل ہو۔ اسپتالوں میں کتے کے کانٹے کی ویکسین دستیاب نہیں۔ سندھ حکومت کو ریبیز ویکسینیشن کی مد میں 2.5 ارب ملے، لیکن حالات یوں کے توں ہیں۔ حیدر عباس سے پرانا تعلق ہے، میرا منہ نہ کھلوائیں۔ ایم کیو ایم کو اس بات کا خوف ہے کہ ان کے عزائم پورے نہیں ہو رہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کا جواب، کہا وفاقی حکومت کو کراچی میں کام کرانا ہے تو مقامی حکومتوں کے ذریعے کرائیں۔ سندھ حکومت نے کراچی اور حیدرآباد میں پی آئی ڈی سی ایل کے ذریعے ترقیاتی کاموں پر اعتراض کر دیا۔ محکمہ بلدیات سندھ نے پی آئی ڈی سی ایل کو خط میں لکھا، وفاقی کمپنی کو سابقہ پی ڈبلیو ڈی کی اسکیموں کو مکمل کرنے کا اختیار حاصل ہے۔ اربن ڈیولپمنٹ پیکج پر عمل درآمد کرانا صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے۔ وفاق نے ایم کیو ایم کے مطالبے پر پی آئی ڈی سی ایل کے تحت منصوبے منظور کر کے ٹینڈرز جاری کیے تھے۔ کراچی میں گرین لائن مکمل نہیں ہوئی، ریڈ لائن کچرے کا ڈھیر بنی ہوئی ہے۔
पिंक मोटरसाइकिलें दे रहे हैं, लेकिन ये बताएं कि चलेंगी कहां? कोई ऐसी सड़क है जहां ये चल सके? अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, बेनजीर भुट्टो का नाम इस्तेमाल करके फ्रॉड किया जाता है। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी के खिलाफ दायर दरखास्त वापस ले ली गई। दरखास्त गुजार अहमद अली गबूल के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में गवर्नर सिंध ने कहा, किसी एक जमात का गवर्नर नहीं, कल भी पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी के साथ था। जो तासुर लिया वो दुरुस्त नहीं था। वकील अहमद अली ने कहा, कामरान टेसोरी कश्मीर से कराची तक के गवर्नर हैं, खुद को कराची तक महदूद ना करें। पाकिस्तान और IMF के दरमियान का इस प्रोग्राम पर मुज़ाकरात का दूसरा दौर तवानाई और टैक्स के हवाले से तवील तकनीकी मुज़ाकराती दौर हुए। सैलाब की वजह से FBR को टैक्स हदफ के हुसूल में मुश्किलात पर ब्रीफिंग दी गई। IMF ने पावर सेक्टर के गर्दिशी कर्जे में जीरो इनफ्लो का मुतालबा किया। वफ्द को बताया गया, पावर सेक्टर गर्दिशी कर्जे में इनफ्लो को रबा माली साल बढ़ने नहीं दिया जाएगा। तरसीलात ज़र के लिए मराआती स्कीम पर भी ब्रीफिंग दी गई। पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी के फेज 2 का बाज़ाब्ता आगाज कर दिया गया है। फेज 2 उड़ान पाकिस्तान का हिस्सा और तरक्की का रोड मैप है। वजीर मंसूबाबंदी एहसन इकबाल का बीजिंग में CPAC के 64वें JCC इजलास के इख्तिताम पर खिताब। कहा, पाकिस्तान को 2035 तक $1 खरब की मईशत बनाना है। पाकिस्तान को टेक्नोलॉजी पर मबनी मईशत बनाना है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की जामिया उर्वतुल वुस्का लाहौर के उलमा और तलबा के साथ खुसूसी नशिस्त। तलबा और तालिबात ने ऑपरेशन बुनियादुन मरसूस की तारीखी फतह पर अफवाज पाकिस्तान को खिराज तहसीन पेश किया। कहा, सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडे के हवाले से तमाम शकूक व शुबहात दूर हो गए। पाक फौज हमारी आन, फख्र और शान है। पूरी कौम समेत दीनी मकातब फिक्र भी अपनी अफवाज के शाना बशाना खड़े हैं। मुदीर आला जामिया उर्वतुल वुस्का सैयद जवाद नकवी ने कौमी शऊर की बेदारी को नस्ल नौ के लिए लाजिम करार दिया। वजीर आला पंजाब से पाकिस्तान नेवी वॉर कॉलेज के 55वें स्टाफ कोर्स के शरका की मुलाकात। तीनों मुसल्लह अफवाज और 15 दोस्त ममालिक की अफवाज के अफसरान शरीक थे। पाकिस्तान नेवी वॉर कॉलेज के वफ्द की क़यादत रियर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी ने की। मरीम नवाज शरीफ ने वफ्द में फलस्तीनी अफसरों की शमूलियत को सराहा। सैलाब में मुआवनत पर पाकिस्तान नेवी को खिराज तहसीन पेश किया। कहा, कौम को तकसीम करने वालों को वोट न दें, वोट खिदमत और काम पर दें। हैरेसमेंट पर जीरो टॉलरेंस है। पंजाब को खवातीन के लिए महफूज बनाना चाहते हैं। पंजाब में पाकिस्तान का जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से लेस पहला एयर क्वालिटी फोरकास्ट सिस्टम तैयार। सिस्टम पंजाब भर में मौसमी हालात और फजाई आलूदगी की पेशगोई करेगा। मरियम औरंगजेब का कहना था, जदीद निजाम आलमी फजाई इंडेक्स और मकामी जरूरियात के मुताबिक काम करता है। जदीद निजाम शहरियों को सेहत की हिफाजती और एहतियाती तदाबीर भी बताएगा। ICC वुमेन्स वर्ल्ड कप के आगाज में 3 दिन बाकी। कप्तानों का ट्रॉफी के हमरा फोटो सेशन। तमाम कप्तानों का ट्रॉफी जीतने के आज़म का इजहार। कप्तान फातिमा सना ने कहा, हम सेमीफाइनल खेलकर पाकिस्तानी लड़कियों में इस गेम को मकबूल करना चाहते हैं ताकि मेंस टीम की तरह लोग हमें भी सपोर्ट करें। ये बताना चाहते हैं कि हम भी मेंस की तरह अच्छी क्रिकेट खेल सकते हैं।